ہم اپنے نبی پاک سے یوں پیار کریں گے. Please subscribe our channel and press the bell icon. یا رسول اللہ حبیب خالق یکتا کوئی بدیتا سلجلال پاک کے ہمتا اور شمس تبریزی کے دانا ناطق کو پیغمبر مصطفیٰ و مجتبیٰ و سید اعلیٰ کوئی یہ میرا عجز کی رحمت پہ تیری ناز کرے اور یہ شان دے جسے چاہے سر فراز کرے ہزار آدمی عمرے نہ دراز کرے مگر یہ شرط ہے رحمت پہ تیری ناز کرے. الحمد للہ والصلاۃ علی اہلھا اللهم يا من له النور ومنه النور وفيه النور وإليه النور وعنه النور يا نور ويا نور لك الحمد سرمدا. صل على سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفينا ووكيلنا وكفيلنا ومولانا محمد سراجك المنير وآله أبدا. یا نور بجا نور بجا نور نور بجا نور قبل كل نور بجا نور بعد كل نور لك النور وبك النور ومن كل نور وبك النور وعن كل نور ودور النور ودور على نور. سبحان الله. صلی علی سیدنا وسندنا وحبیبنا وشفینا وکیلنا وکفیلنا وعلانا وعلانا ومولانا محمد نور کل انوار وعلى آله السرج الغرر وصحابته المصابيح الظهر صلاة تجل لنا بها في قلوبنا نورا وفي صدورنا نورا وفي عيوننا نورا وفي أشواهنا نورا وفي أشواهنا نورا وفي أسادنا نورا وفي أسامنا نورا. آمين آمين. يا نور الملك الحق المبين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم فبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والآمنين والحمد لله رب العالمين. درود شریف محبت کے ساتھ آپ لوگ ایک ایک آگے آ جاؤ. حضرت کا نام پوری دنیا میں سبحان اللہ اللهم صل على سيدنا سبينا حبيبنا كريمنا مولانا محمد واري وسلم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. ہمارے مشین والے سے کہیے مائک ذرا بڑھائے. ہمارے مولانا اسکر صاحب نے میرے کان میں آتے آتے فرمائش کی راستے ہی میں کہا کہ آپ علی علی کے چند اشعار پڑھ دیجیے تو میں پڑھ دوں. جی نہیں پڑھوں پڑھو پڑھو
पढ़ूं जी पढ़ूं जी आप ये मत समझिएगा कि हमने आपको फंसा दिया नहीं नहीं आपने मुझको फंसा दिया पहले तो इन्होंने कहा कि 18 तारीख फिर बाद में जब 10 दिन 12 दिन कुछ बाकी रह गए तो इन्होंने कहा 18 को क्या पूजा है जिसकी वजह से जलसा होने में परेशानी होगी तो तारीख बदल दीजिए मैंने कहा ठीक है 17 कर दीजिए अब टिकट वापस करने में बनवाने में कितनी दुश्वारी हुई वो मैं समझता हूँ और कितने रुपये उसमें बर्बाद हो गए जो लोग सफ़र करते हैं और जब टिकट एसी का वापस करना होता है तो लोग जानते हैं मैंने कहा ठीक है अच्छा 17 कर लीजिए कैसे कैसे आया हूँ मैं समझता हूँ बताने की ज़रूरत नहीं टाइम नहीं है पहला 17 तारीख को मैं अपने वक्त के मुताबिक वादे के मुताबिक आ गया अब मैं इंतज़ार कर रहा हूँ 17 तारीख को दावत दिया 17 तारीख को दावत दिया 17 तारीख को दावत दिया मैं इंतज़ार करता रह गया 17 तारीख चली गई अब 18 तारीख के 3 बज गए बात समझ गए ना तो बुलाया 17 को और कुर्सी पर बैठाया 18 को तो फंसाया किसने बोलिए इन्होंने फंसाया ना तो जब इन्होंने मुझको फंसाया तो मैंने अब आप सबको फंसाया ना मैं उठूंगा ना आप उठने कोई उठेगा नहीं कोई उठेगा नहीं अच्छा कोई सो तो नहीं रहा आपके बगल में देख लीजिए सो तो नहीं रहे अगर सब जग रहे हाँ हो अपने अगल बगल झांक लो सब जग रहे अपने अगल बगल झांक के देखो अगर कोई सोता है तो उसके कान के पास मुंह करो और सब मिल करके इतनी आवाज से सुभान अल्लाह एक बार कहना कि सोने वाला खुद ब खुद जग जाए अगल बगल झांको और सोता हो कोई तो उसके कान के पास मुंह करो और सब मिल करके बुलंदाबाद से कहो सुभान अल्लाह देख लो कोई सो तो नहीं रहा अच्छा मैं पढ़ दूं हाँ पढ़ूं ना जी इन्होंने जो फरमाइश की है वही पढ़ूंगा और आज जलसा है ताजदारे करबला है ना जी तो ताजदारे करबला के अब्बा जान सुभान अल्लाह मौला अली मौला अली मुश्किल कुशा मुश्किल कुशा जो मरकज़े विलायत है जिसको भी विलायत मिली है या मिलेगी वो मौला अली के कदम पाक से होकर सुभान अल्लाह पढ़ूं ना जी पढ़ूं ना जी अली सब कह दो अली अली मेरी आवाज से आवाज मिलाओ अच्छा बुलंद आवाज से कहो अली अच्छा जी अली अली कहते कहते लोग हो जाते हैं वली वाह हर खानकाह का गिर्द होता है अली अली हर पीर बोलता है अली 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 जब कोई भारी सामान उठता नहीं है तो लोग कहते हैं अली अली लोग समझदार काफी समझदार अब कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी ना नहीं मेरी आवाज से आवाज मिलाकर आप पढ़ेंगे अली अली पढ़ेंगे जी सब पढ़ेंगे जी जोर से पढ़ेंगे जी अली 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 अब मेरी आवाज से आवाज मिला करके पढ़ेंगे सब लोग अली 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 Ali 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 Ali
علی سب محبت سے پڑھیے قاری صاحب آپ بھی پڑھیے گا یا علی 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 او کافر و مشرک کہاں پہ اٹھائیں گے کافر و مشرک کہاں پہ اٹھائیں گے نعرہ لگا دو گلی علی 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 اور اب بند ملاحظہ فرمائیں حدیث پاک کی روشنی میں بند دیکھیں گے ملاحظہ فرمائیں سرور عالم جس کے مولا شاہ علی اس کے مولا سبحان اللہ سبحان اللہ تو مولا ہو فارج مولا میرے سرکار نے فرمایا سرور عالم جس کے مولا شاہ علی اس کے مولا آج بھی مانگو ان سے مدد ہے مشکل کشا میرے مولا مدد ہے مشکل کشا میرے مولا او جب بھی لگا جا علی کا نعرہ اور ہم قومی مسلم ہے کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ محبت سے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ ابھی کون سا مہینہ گزرا ہے زور سے بولو محرم محرم میں کون سا واقعہ مشہور ہے برپا کرائیں گے نوح کا طوفان سبحان اللہ ارے ڈر رہے ہیں کیا سبحان اللہ سبحان اللہ ڈر رہے ہیں سبحان اللہ ڈر رہے ہیں سبحان اللہ 72 کی تعداد میں تھے امام حسین یزیدی لشکر سے نہیں ڈرے اور آپ 25 کروڑ کی تعداد میں ڈر رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ہم ایمان والے ہیں ہماری رگوں میں ایمانی خون ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہمارے لیے ہمارا اللہ کافی ہے سبحان اللہ اور خدا کی قدرت کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا سبحان اللہ آپ دیکھو گے الیکشن تو آنے دو سبحان اللہ پتا چل جائے گا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے ہمت بنائے رکھو یہ ہندوستان ہمارا اور سے بولو ہمارا ہندوستان ہمارا ہے ڈر رہے ہو آپ نہیں ہندوستان ہمارا ہے اس کی آزادی کے لیے ہم نے اپنا خون بہایا انگریزوں کو ہم نے بھگایا ہے جان کی قربانیاں ہم نے دی ہے ہمارا خون رائے گا نہیں جائے گا ارے یارو ہم زندہ ہیں جو بھی ہندوستانی ہے اور مر کر کے قبر میں جاتے ہیں تو بھی ہندوستانی سبحان اللہ ڈرو نہیں اللہ ہمارے ساتھ سبحان اللہ خاجہ سبحان اللہ سبحان اللہ جو ہے ہندوستان کا راجا وہ ہمارے ساتھ ہے یہ کہتے ہیں تم پاکستان چلے جاؤ میں کہتا ہوں پہلے میرے خواجہ کو پاکستان بھیج دو سبحان اللہ نہ میرے خواجہ کو کوئی بھیج پائے گا نہ ہمیں کوئی ہندوستان سے نکال پائے گا سبحان اللہ سبحان اللہ ہم تو وہ طاقت ہیں ابھی بتائیں گے ہم ابھی بتاتے ہیں ہم آپ کو
کہ ہم کون سی طاقت والے ہیں. سنو محبت سے برپا کریں گے نوح کا طوفان دنیا جل تھل کر دیں گے. سبحان اللہ. دنیا جل تھل کر دیں گے اور کفر کی چھاتی پہ چل کر کے ہر سو حل چل کر دیں گے. چھاتی پہ چل کر کے ہر سو حل چل کر دیں گے. ہم سے مت ٹکراؤ ورنہ ہم سے مت ٹکراؤ ورنہ بکھرو گے تم گلی گلی. علی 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 علی. شان کربل پھر ایک دن اس دنیا کو دکھلانا ہے. سبحان اللہ. کربل پھر ایک دن اس دنیا کو دکھلانا ہے. بن کر حسینی بن کے حسینی ظلم کی چھاتی پر ہم کو چل جائے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. حسینی ظلم کی چھاتی پر ہم کو چل جانا ہے اور بچے گی ہاں کار جہاں میں مچے گی ہاں کار جہاں میں آگ لگے گی گلی گلی. واہ علی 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 علی. اور ایک بندہ اور محبت صبر و رضا کے ہم پیکر ہیں ظلم کو سہنا آتا ہے. سبحان اللہ. بولیے گا صبر و رضا کے ہم پیکر ہیں ظلم کو سہنا آتا ہے. کشتی میں بھی آگ لگا کر ہم کو لڑنا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. صبر و رضا کے ہم پے کرے ہیں ظلم کو سہنا آتا ہے اور کشتی میں بھی آگ لگا کر ہم کو لڑنا آتا ہے. سبحان اللہ. سر پڑے ہم جس پرے اس کو سر پڑے ہم جس پرے اس کو کہیں نہ راہ فرار ملی. علی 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 علی. میرے بزرگوں دوستو آج یہ جلسہ ہے کس نام سے؟ جشن تاج دار کربلا. کربلا کیا نام؟ تاج دار کربلا. تاج دار کربلا کا کیا ہے نام بولو؟ ارے زور سے بولو نا. حسین. زور سے بولو. حسین. کبھی بھی جب اپنے بزرگوں کا نام لو تو ادب سے صرف حسین نہ کہو امام حسین کہو. امام حسین. کیا کہو گے؟ امام حسین. زور سے بولو. کیا کہو گے؟ امام حسین. اگر امام حسین کہتے رہو گے یا امام حسین کہو گے تو انشاءاللہ دیکھ لو گے کہ ہمارے حضرت امام حسین کل قیامت میں اپنے ساتھ ہمیں جنت میں لے جا رہے ہیں. سبحان اللہ. وہ کون ہے تاجدار؟ امام حسین. امام حسین کون ہے تاجدار؟ کربلا. زور سے بولو. کربلا. تاجدار کربلا. ایک بار سب مل کر کے کہہ دو تاجدار کربلا. تاجدار کربلا. اچھا ایک بات بتاؤ کربلا میں میرے امام پاک کو بلایا گیا تھا. بتاؤ نا. ارے بولیے نا. ہم کو یہاں آپ نے بلایا ہے. جی بلایا ہے نا. جی مولانا امام مولانا اصغر صاحب نے
مجھے بار بار فون کیا ہے. یہ امام صاحب کیا نام ہے؟ مولانا عبد الکریم صاحب. انہوں نے بھی فون کیا, ان سے سفارش کروائی, ہے نا جی, بات سمجھ رہے نا. بلایا, کمیٹی والوں نے بار بار کہا آپ فون کر دو, فون کر دو, آ رہے ہیں, آ رہے ہیں. ارے بولیے آپ جی, نا بار بار فون گیا, بار بار سفارش گئی, بار بار انہوں نے دعوت دی, میں نے دعوت منظور کر لی. اب میں یہاں آ گیا, یہاں جب آ گیا تو مولانا اذکر صاحب یہ کہنے لگے, شمیم الزمان تمہارے ہاتھ میں یہ گھڑی بہت خوبصورت لگ رہی ہے, ہمیں دے دو. میں نے کہا کیوں؟ کہا نہیں دے دو. کیوں؟ کہا دینا پڑے گا. میں نے کہا آپ نے بلایا ہے تقریر کے لیے, خطابت کے لیے, اب آپ مجھ سے میری گھڑی مانگ رہے ہیں, میں نہیں دینے والا. کیا بات ہے, میں نہیں دیتا. یہ کسی نے مجھے تحفے میں دیا ہے, اس گھڑی کا مالک میں ہوں, میں کیوں دوں؟ کہ نہیں دینا پڑے گا. اب مولانا اذکر صاحب کے ساتھ آپ کے امام صاحب بھی کہنے لگے, شمیم الزمان گھڑی تو دینا ہی پڑے گا. میں نے کہا نہیں, میں نہیں دینے والا. اب امام صاحب نے اشارہ کر دیا تو جتنے ان کے مقتدی اور چیلے تھے سب میرے پیچھے پڑ گئے, گھڑی دینا پڑے گا. میں نے کہا میں نہیں دیتا. کہا نہیں گھڑی دینا پڑے گا. میں نے کہا آپ نے بلایا ہے تقریر کروانے کے لیے کہ گھڑی لینے کے لیے؟ گھڑی دے دیجیے. میں نے کہا نہیں دیتا. مولانا اذکر صاحب کہنے لگے نہیں دیتے ہیں تو سن لیجیے, ہم سے لڑنا پڑے گا. میں کہا میں اکیلے آیا ہوں, لڑنے کے لیے نہیں آیا ہوں, میرے پاس تو کوئی ساتھی بھی نہیں ہے, ایک ساتھی ہمارے ساتھ آیا تو کوئی ہے نہیں, میں کیسے آپ کو گلی دوں, کیسے لڑوں, میں لڑنے کے لیے نہیں آیا ہوں. کہا نہیں, یا تو گھڑی دو ورنہ لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ. میں نے کہا نہ میں گھڑی دوں گا نہ میں آپ سے لڑوں گا, اگر آپ کو میری تقریر نہیں کروانی ہے تو میرا راستہ چھوڑ دو, میں واپس چلا جاؤں. اب جتنے ان کے ساتھی اور کمیٹی والے تھے سب نے میرا راستہ روکا اور لاٹھی نکالی, لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ ورنہ ہمارے ایمان. پلیز سبسکرائب آور چینل and press the bell icon. لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ.